السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے طلحہ شہباز اور آج میں آپ سے ڈسکس کرنے جا رہا ہوں ٹائپنگ کے حوالے سے کچھ چیزیں کہ ٹائپنگ آپ نے پہلی بات کہ ٹائپنگ آپ نے کرنی کیسے ہے، آپ کو ٹائپنگ کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہے اور آپ نے ٹائپنگ کرنی کس سافٹ ویئر پہ، ٹھیک ہے۔ کچھ چیزیں ہم اور آپ نے ٹائپنگ کی جو ہے اسپیڈ کیسے انکریز کرنی ہے، باتیں ہم آگے نیکسٹ شیئر کرتے رہیں گے۔ تو سب سے پہلے جو آپ کو بتانا ہے کہ آپ نے ٹائپنگ کے لیے بیٹھنا کیسے ہے یا آپ کا پوسچر، آپ کا سٹائل یا بیٹھنا آپ نے کس طرح ہے، تو اس پر سب سے پہلے ڈسکس کر لیتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بات ایک بتا دوں کہ اگر آپ حقیقت میں ٹائپنگ کرنا چاہتے ہیں، اپنی ٹائپنگ سپیڈ انکریز کرنا چاہتے ہیں، انگلش ورڈ جو ٹائپنگ ہے، تو اس کے لیے آپ کو ایک تو آپ کے ساتھ سنسیئر ہونا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ آپ کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ آپ کو ٹائم دینا پڑے گا ٹائپنگ کو، اور اس کے علاوہ آپ کو ٹائپنگ نہیں آ سکتی اگر آپ خود کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں۔ اگر آپ ایمانداری کے ساتھ اچھے طریقے سے ٹائپنگ کریں گے اور سیکھیں گے اور پریکٹس کریں گے تو آپ کو سب سے پہلے یہ بات کہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ آپ ٹائپنگ کی سپیڈ کہاں تک لے کے جاتے ہیں۔ باقی رہی بات کچھ چیزیں ڈسکس کرنے کی، جو چیزیں اہم ہوتی ہیں اور جو گائیڈنگ کی، وہ میں آپ کو کر دیتا ہوں۔ تو سب سے پہلے یوں سمجھیں کہ آپ کو میں ساتھ ایک تصویر شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ، تو اس تصویر میں آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ تصویر ہے، اس تصویر میں کیا نظر آ رہا ہے؟ سب سے پہلے یہ جی ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے جی، وہ ٹائپنگ کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ ایک جو ہے کمپیوٹر کے ساتھ اسکرین کے ساتھ اس نے وہ پیپر رکھا ہوا جس سے دیکھ کر ٹائپنگ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح اس نے اپنا کی بورڈ رکھا ہے اور اس کے بعد اس طریقے سے 19 کے اینگل پر وہ بیٹھا ہوا ہے اور اس طرح اس کے پاؤں سیدھے ہیں، ٹانگیں اس کی بالکل 90 ڈگری پہ ہیں، اور جو ہے اس کے ہاتھ اس طرح، یہ دیکھیں یہاں سے ہتھیلیاں جو ہیں اوپر اٹھی ہوئی ہیں، صرف اس کی انگلیاں جو ہیں، فنگرز جو ہیں وہ کی بورڈ کو ٹچ کر رہی ہیں۔ تو اس جو یہ آپ کے سامنے ہے سارا، اس کو آپ غور سے دیکھ لیں کہ سب سے بہترین جو اچھا ٹائپنگ کا طریقہ سمجھا جاتا ہے، ٹائپنگ کے بیٹھنا اور ٹائپنگ کو کرنا، وہ سب سے اچھا یہی سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ویسے تو آپ ٹائپنگ لیٹ کے بھی کر سکتے ہیں، بیٹھ کے کر سکتے ہیں، جس طرح آپ چاہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ آپ کا اپنا مثلاً کہ ایک پوائنٹ آف ویو ہے، لیکن جو اچھا اور اسٹینڈرڈ طریقہ مانا جاتا ہے وہ یہی ہے کہ آپ چیئر پہ بیٹھیں، آپ کا جو کی بورڈ ہے اور وہ آپ کی ٹانگوں کی اس طرح برابر ہو، آپ کے ہاتھ اس طرح کی بورڈ کے ساتھ 90 کا اینگل بنا رہے ہوں، اور جو جس کی طرف آپ نے دیکھ کے لکھنا ہے وہ آپ کی اس طرح آنکھوں کے سامنے ہو۔ اگر آپ اس طرح نہیں رکھ سکتے، آپ اسے یہاں پہ ٹیبل پہ بھی اس طرح رکھ سکتے ہیں کہ جہاں آپ کی نظر سیدھی جائے، ٹھیک ہے، اور آپ نے کی بورڈ کے اوپر دیکھنا ہے، سوری مانیٹر کے اوپر دیکھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہوگا کہ آپ نے بیٹھنا کس طرح ہے یا آپ کس طرح اپنے جو ہے وہ اپنا باڈی سٹائل، اپنا جیسچر بنائیں گے بیٹھنے کے لیے، ٹائپنگ کے لیے۔ اچھا، سب سے مین بات جو ہے وہ یہی ہے کہ یہ دیکھیں یہاں سے کی بورڈ کے اوپر ہاتھ جو ہے اس طرح اٹھا کے کرنے ہیں آپ نے۔ سب سے جو مین پہلا طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے جی ہاتھ اٹھا کے اس طرح، تو پھر آپ ٹائپنگ کریں گے اپنی انگلیوں کے ساتھ نا اپنی کی بورڈ کے اوپر۔ ہاں، لیکن کچھ ہوتے ہیں دوست، وہ کہتے ہیں جی ہم تھک جاتے ہیں، ہمارے اس طرح کلائیاں درد کرنے لگ جاتی ہیں، تو آپ یہاں رکھ بھی سکتے ہیں، یہاں پہ اپنی جو ہیں اپنی ہتھیلیوں کو یہاں رکھیں ٹیبل کے اوپر، اور صرف انگلیاں جو ہیں وہ آپ کی بورڈس کے بٹنس کے اوپر ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ طریقہ ہے، ویسے اصل طریقہ یہی ہے، جس طرح مثلاً کہ آپ کمفرٹیبل فیل کریں، زیادہ دیر تک آپ پریکٹس کر سکیں ٹائپنگ کی، تو وہ طریقہ میں بھی اسی طرح کرتا تھا کہ ہتھیلیاں نیچے رکھ کے، ہمیں بھی ہمارے سر کہتے تھے کہ بیٹا آپ کریں ٹائپنگ، لیکن چند دن ہوتی ہے بندے سے، جب نیو نیو ہوتا ہے بعد بندہ کہ نا ہاتھ جو ہے تھکنا شروع ہو جاتے ہیں زیادہ دیر اگر بندہ ٹائپنگ کرے، تو جس طرح یعنی کہ آپ کو بہتر لگے، زیادہ ایزی لگے نا، اس طرح آپ نے خود کو مثلاً کہ پینک بھی نہیں نہ کرنا، اور مین جو طریقہ ہے آپ نے اس طرح کی بورڈ کے اوپر اپنی جو ہے وہ اپنے ہاتھوں کو رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد جو آپ کے ساتھ میں ایک اور بات شیئر کر دوں کہ اگر آپ ٹائپنگ کو سپیڈ اپنی انکریز کرنا چاہتے ہیں اور اپنے اچھے سے اپنے خود کو ٹائپنگ کو مینیج کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے تو آپ کے پاس جو ہے کی بورڈ بھی اچھا ہونا چاہیے۔ مثلاً کہ یہ نہ ہو کی بورڈ آپ انٹر پریس کریں تو اس کا جو کیز ہیں وہ اٹک جائیں اندر ہی، ایک دفعہ پریس کریں تو پریس ہو ہی رہے،
وہ واپس اب بھی نہ آئے، یا آپ کا کی بورڈ اتنا ہی بہت زیادہ اس کے سخت بٹن ہے، وہ آپ سے ٹائپنگ ہوگی نہیں. بے شک اس اسٹائل میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، بے شک لیٹے ہوئے ہیں، وہ اسٹائل تو میٹر ہی نہیں کرے گا پھر جب آپ کا کی بورڈ درست نہیں ہوگا. سب سے پہلی چیز کہ آپ کا کی بورڈ جو ہے وہ بالکل درست ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. اور دوسری بات ہمارے پاس آ جاتی ہے، اس طریقے سے آپ نے بیٹھنا ہے جو میں نے آپ کے ساتھ یہ جو تصویر شیئر کر دی ہے، ٹھیک ہے. یہ ہائٹ وغیرہ اتنا نہیں ہے، ہر بندہ اس طرح کی ہائٹ تو نہیں رکھ سکتا، لیکن یہ اگر زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ آپ کا جو باڈی اسٹائل ہے بیٹھنے کا ٹائپنگ کرتے وقت وہ اس طرح کا ہونا چاہیے. تو اگر اسٹینڈرڈ ٹائپنگ آپ چاہتے ہیں کرنا تو وہ آپ لیپ ٹاپ کی بورڈ پہ نہیں کر سکتے، اس کے لیے آپ کو ایک علیحدہ کی بورڈ کی ضرورت ہے. مثلاً جس طرح آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک پی سی پڑا ہوا ہے، اس کے ساتھ کی بورڈ اٹیچ ہے. ہاں، اگر آپ کو لیپ ٹاپ ہے تو آپ اس کے ساتھ کی بورڈ اٹیچ کر سکتے ہیں. یہ دو تین چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں. اور اس کے بعد آ جاتا ہے کہ آپ نے ٹائپنگ کب بیٹھ کے ٹائپنگ کرنا لگ گیا، ٹھیک ہے. اور آپ نے ٹائپنگ کرنی کس پہ ہے؟ سب سے پہلے اگر آپ کو بالکل بھی ٹائپنگ نہیں آتی، آپ کو کیز بھی نہیں یاد، آپ کو فنگرز بھی نہیں مشین پہ پتہ کیسے آپ نے کرنا ہے، تو آپ سب سے پہلے آپ ٹائپنگ ماسٹر جو ہے وہ آپ انسٹال کریں گے اپنے پی سی میں. تو ٹائپنگ ماسٹر میرے پاس جو ہے وہ یہ ٹائپنگ ماسٹر پرو ہے. تو اس کے اندر سب سے پہلے اپنا نام انٹر کر کے تو آپ انٹر کریں خود کو. تو اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آئے گا ٹائپنگ ماسٹر کا. اس میں آپ دیکھیں گے کہ سب سے پہلے جو آپ کو کورس نظر آئے گا نا وہ ٹچ ٹائپنگ کورس ہے، یعنی کہ اپنے کیز کو آپ نے ٹچ کرنا ہے، دیکھنا ہے. اس طرح کا آپ کو پورے 12 لیسنز ہیں. یہ ان کے اندر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 یہ 12 لیسنز آپ کے سامنے آ جائیں گے. ان کو آپ نے اسی طرح آہستہ آہستہ کر کے نا یوں سمجھیں کہ آپ نے ان کو کور کرنا سارے لیسنز کو. تو ادھر آپ کو یہ سارے ٹیب نظر آئیں گے. کورس کا ٹیب ہے، اسی میں آپ کو کورس کرایا جائے گا، ٹھیک ہے. یوں سمجھے کہ یہ آپ کو جس طرح کورس نہیں کر رہے، یہ آپ کو 12 لیسنز کا کورس ہے، اس طرح آپ ٹائپنگ کورس ٹائپنگ ماسٹر سے کریں گے. اور یہ یہاں سے آپ اپنا ریویو کر سکتے ہیں اپنی چیزوں کو کہ آپ کو پرابلم کس کیز کو پریس کرنے میں آ رہی ہیں، ڈیفیکلٹ جو ہیں وہ کون سی ہیں، اور بالکل اوکے جو ہیں وہ آپ کی کیز کون سی ہیں، ٹھیک ہے. اور نیکسٹ آپ ٹائپنگ ٹیسٹ آ جاتے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے. اور یہ ٹائمنگ آ جاتی ہے آپ 5 10 جو موسٹلی جو ہمارے سر ہمیں کہتے تھے کہ آپ نے کم از کم بیٹا آپ 10 منٹ جو ٹائم رکھ کے ٹائپنگ کیا کریں. تو اپنے اساتذہ کی باتوں کو جو ہے وہ یاد رکھنا چاہیے اور عمل بھی کرنا چاہیے. امید ہے کہ آپ کرتے ہوں گے. تو اس طرح یعنی کہ آپ نے یہ جو یہاں سے ٹیسٹ سلیکٹ کریں گے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے ٹیسٹ کیسے کرنے ہیں. لیکن اس سے پہلے یہ ہے کہ آپ کو ٹائپنگ کرنی آتی ہو، جس طرح کہ آپ کو پتہ ہو کہ کون سی کیز کون سی فنگر سے پریس ہوں گی. تو یہ آپ کی گیمز ہیں، یہ بھی اسی طریقے سے ہیں کہ جس طرح ٹائپنگ کے لیے کچھ ہوتی ہیں. یہ میں آپ کو نیکسٹ بتاؤں گا، ٹھیک ہے. پہلے آپ یہ دیکھیں یہاں سے آپ کو اسٹارٹ آپ کا نظر آئے گا کہ آپ کی ٹائپنگ اسپیڈ اور ایکوریسی کتنی جا رہی ہے، ٹھیک ہے. اور یہ سیٹنگ آ جائے، اس کو آپ نہ چھیڑیں تو بہتر ہے، کیونکہ ایک دفعہ یہ اگر خراب ہو جائے نا سیٹنگ تو بہت مشکل ہو جاتے ہیں اس کو دوبارہ صحیح کرنا. ہم دوبارہ واپس کورس پہ آتے ہیں. یہاں پہ آپ کو یہ جو نظر آئے گا نا چینج کورس، اس کا بھی بہت امپورٹنٹ رول ہے ٹائپنگ ماسٹر میں. اس پر کلک کرتے ہیں تو آپ کو یہاں پہ آگے سے 4 کورس نظر آتے ہیں. پہلا ٹچ ٹائپنگ کا کورس جو ہم ابھی ہمارا جو صاحب کو سب سے پہلے نظر آیا ٹائپنگ ماسٹر میں انٹر ہوتے وقت. اور اس کے بعد ہے لانچ سیٹلائٹ، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارا اسپیڈ بلڈنگ کورس ہے، یہ بھی اسی طرح کا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس میں تھوڑا سا انہوں نے اس چیز کو ملحوظ خاطر رکھا ہے کہ اسپیڈ بلڈ کیسے کریں. اور یہ جو ہمارا ہے یہ نمبرز کا اسپیشل مارکس ہیں. اور 10 کی پیڈ جو ہے وہ ہمارا نومیرک کی پیڈ ہوتا ہے نا کی بورڈ کے اوپر، اس کو ان کے کیز کو یعنی کہ میتھ کی جو اسپیڈ تیز کرنے کے لیے اور اس چیز کو اوپر پریکٹس کے لیے یہ کورس بنایا گیا ہے. سب سے پہلی جو بات ہے وہ یہی ہے کہ سب سے پہلا جو عمل ہے وہ آپ کا ٹچ ٹائپنگ کورس کا ہے. آپ نے ٹچ ٹائپنگ کورس اس طرح سٹارٹ کرنا ہے. یہ ہوم رو ہے، ای اینڈ آئی آپ کو سکھائیں گے. سب سے پہلے آر یو ٹی او کیپٹل لیٹرز آئیں گا، پھر یہ 12 لیسنز آپ کے پورے ہو جائیں گے. ہم کنٹینیو کرتے ہیں لیسن 1 سے. تو اس طرح یہ انٹرفیس آیا آپ کے سامنے، آپ نے پہلے کے اوپر کلک کیا، یہ یہاں نیکسٹ کرتے جائیں. تھوڑا سا دیکھیں اے ایس ڈی ایف، اس طرح آپ اپنی فنگرز رکھیں گے. جو آپ کی دائیں ہاتھ کی بڑی انگلی ہے وہ آپ کی ہمیشہ جے کے اوپر ہونی چاہیے، اور جو بائیں ہاتھ کی بڑی انگلی ہے
وہ آپ کی ایف کے اوپر ہونی چاہیے جس طرح انہوں نے بتایا ہے۔ یہ سب سے پہلے آپ کی جو فنگرز ہیں وہ اس طرح ہونے چاہیے۔ آپ کو یہ ٹائپنگ ماسٹر بتا رہا ہے، آپ نے اسی کو اپنے ذہن میں رکھنا اور اسی کے اوپر آپ کی ساری جو آپ کی کمپلیٹ ٹائپنگ ہے وہ اسی کے اوپر منحصر ہے۔ نیکسٹ کریں گے یو اور جے، اس فنگر سے آپ پریس کریں گے اور یہ چیزیں آگے اس طرح آپ اپنے ہاتھ رکھیں گے اور اس طرح آپ کا یہ لیسن جو تھا پہلا 1.1 یہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ صرف انہوں نے یہ بتایا ہے کہ کس طرح آپ نے جو ہے وہ کیز اور اپنے ہاتھوں کو رکھنا ہے۔ اس طرح آپ کے یہ ہوم رو آ جائے گی ASDF JKL سیمی کالن، یہ آپ کے جو کیز ہیں یہ آپ کو ابھی پریکٹس کروائیں گے۔ یہ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے تھوڑا سا نا کیسے اس کو اسٹارٹ کرنا ہے۔ نیکسٹ کرتے جائیں اسپیس میں اے، یہاں پہ آپ اے پریس کریں، اے گڈ، ایس اس طرح، ٹی ایف، پھر جے کے ایل سیمی کالن، یوں پھر آپ نے اپنے جو آپ کا تھم ہے ان کے ساتھ آپ نے اسپیس کو پریس کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی پھر اسپیس پریس کریں، یس یہاں سے آپ کا کورس جو ہے وہ مینلی اسٹارٹ ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں ایکوریسی کا گول جو ہے آپ کا 98%، آپ جتنا بھی رکھنا چاہیں، ٹائم 3 to 5 منٹ ہوگا آپ کا۔ برنگ ڈرل، یہاں سے ہم اپنی ڈرل سٹارٹ کریں گے، اسپیس کے ساتھ آپ کی جو ہے ڈرل سٹارٹ ہو جائے گی۔ یہ آپ نے نیچے دیکھتے جانا ہے کہ یہ جو فنگرز اشارے آپ کو ٹائپنگ ماسٹر بتا رہا ہے نا، انہی فنگرز کے ساتھ آپ نے اپنے بٹنز پریس کرنے ہیں، اے اسپیس ایس ایس اسپیس ڈی ڈی اسپیس ایف ایف اسپیس جے اسپیس کے اسپیس ایل ایل اسپیس سیمی کالن، اے ایس اسپیس ڈی ایف اسپیس ایس اسپیس ڈی ایف اسپیس جے کے اسپیس ایل سیمی کالن اسپیس جے کے اسپیس ایل سیمی کالن اسپیس ایس ڈی ایف۔ اس طرح آپ کا جی، تو اسی طرح نا آپ نے ساری اپنا جو ہے نا یہ 4 منٹ کا تقریباً آپ کا یہ کورس ہے، آپ کرتے رہیں گے۔ یہ مجھے تو آتی ہے ٹائپنگ، میں نے اس لیے اتنی اسپیڈ سے کیا اور غلطیاں بھی ہوئی ہیں لیکن جو ہونی نہیں چاہیے تھی میری، لیکن بہرحال آپ نے جو ہے اپنی ایرر سے پرہیز کرنا ہے۔ اس طرح آپ نیکسٹ کرتا ہوں، اس طرح آپ کی آ جائے گی گروتھ اسپیڈ، ٹائم یوزڈ 48 سیکنڈ میں نے ٹائم یوز کیا ہے اور میری ایکوریسی 96% آئی ہے اور نیٹ اسپیڈ میری 32 ورڈ پر منٹ ہے۔ WPM کا مطلب ہوتا ہے ورڈ پر منٹ، ٹھیک ہے۔ گروتھ اسپیڈ اور نیٹ اسپیڈ میں فرق آپ کو بتاتا جاؤں تو جو گروتھ اسپیڈ ہوتی ہے وہ آپ کی آپ کے جو ایررز ہیں ان کے وہ کاؤنٹ کر کے گروتھ اسپیڈ ہوتی ہے آپ کی، اور جو آپ کی نیٹ اسپیڈ ہوتی ہے وہ آپ کی ایررز کی جو اسپیڈ نکال کے جو آپ کی ایکوریٹ آپ کی جو اسپیڈ ہے نا وہ یوں سمجھے کہ آپ کی 32 ورڈ پر منٹ آپ کی آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ صرف اور صرف ہوم رو کی ASDF اور جے کے سیمی کالن کی تھی۔ اس طرح آپ اوکے کر دیں گے، یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو ٹک لگ گیا۔ اسی طرح آپ سارے لیسنز اور پیراگراف آپ کریں گے 2 3 4 5 12 تک، اور جب آپ 12 تک پیراگراف جو ہیں وہ آپ کر لیں گے تو آپ کو ٹائپنگ جو ہے وہ آپ کی بالکل سن کے ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ کی جو ہے نا آپ کی کیز ساری آپ کو یاد ہو جائیں گی، آپ کو آپ کے سیمپلس کہاں سے کس کیز کو کس فنگر سے پریس کرنا ہے یہ آپ کو سارا کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے یہاں سے چینج کر لینا کورس کو چینج کرنے کے بعد آپ نے اسپیڈ بلڈنگ کورس کو اسٹارٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ فوکس آن ہوم رو، اس طرح آپ کو یہ یہاں پہ 6 لیسن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو آپ لیسن ان کو آپ کمپلیٹ کریں گے سیم ایز ٹی، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آپ اس طرح اپنا لیسن کھولیں، اس کو اسٹارٹ کریں اور اس کو مکمل کریں۔ اس طرح آپ کی امید ہے کہ آپ کی جو سمجھ آپ کو آ رہی ہوگی تو آپ اسی پر عمل کریں گے۔ تو یقین کریں گے اگر آپ اچھے سے عمل کریں گے تو ہمارے ساتھ بھی یہی کہا کرتے تھے کہ بیٹا اپنے کام آپ نے خود کرنا ہے، اگر آپ کو اپنے ساتھ آپ سنسیئر ہیں تو آپ ضرور اپنی ٹائپنگ کو انکریز کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ نے اپنے 6 کے 6 لیسن مکمل کر لینے ہیں۔ اس کو آپ جتنی ہو سکے ان لیسنس کو آپ پریکٹس کیجئے گا، 1 2 دن میں کرنے سے یا ایک ہی بار میں سارے کرنے سے آپ کو ٹائپنگ آپ کی انکریز نہیں ہوگی۔
تو جو نارملی میری جو ٹائپنگ سپیڈ میرے اپنا کیریئر میں یا میرے اپنے زندگی میں نے اپنی اچیو کیا 52 ورڈ پر منٹ میری نیٹ سپیڈ آئی ہے. میں نے کافی ڈپارٹمنٹ میں ٹیسٹ بھی دیے ہیں ٹائپنگ ٹیسٹ, تو میری 48 پوائنٹ سم تھنگ آتی رہی ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو میں گھر میں ٹائپنگ ماسٹر پہ کرتا ہوں یا ریلیکس ماحول میں کرتا ہوں تو میری 52 ورڈ پر منٹ موسٹلی اتنی آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, جب آپ اپنا ٹچ ٹائپنگ کورس مکمل کر لیں, اسپیڈ بلڈنگ کورس بھی مکمل کر لیں, اور نمیرک پہ ابھی آپ فی الحال نہ جائیں. میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ پہلے آپ انگلش ٹائپنگ سیکھیں. نمیرک کو آپ لاسٹ نہیں کریے گا جب آپ کی جو ٹائپنگ انگلش ورڈ ٹائپنگ اسپیڈ ہے نا وہ آپ کی 30 یا 40 تک یا 52-55 تک پہنچ جائے, اور یا 25 سے ابو جب آپ کی پہنچ جائے گی نا تو آپ نمیرک کورس کو اسٹارٹ کر سکتے ہیں. ہاں ویسے آپ ابھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کریں, وہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گا. نیکسٹ آپ کی جو ٹائپنگ ٹیسٹ آ جائیں گے, ٹھیک ہے. یہ آپ کے پاس کوئی 15-20 جو ٹیسٹ ہیں آپ کو ٹائپنگ ماسٹر نے پہلے دیے ہوئے ہیں. یہاں سے آپ نیو جو ٹیکسٹ آپ مینولی آپ ایڈ بھی کر سکتے ہیں. یہ صرف ٹائپنگ ماسٹر جو ہے پرو اس میں یہ ایڈ کا اور ڈیلیٹ کا آپشن پایا جاتا ہے. جو ٹائپنگ ماسٹر 10 ہے اس میں آپ کو یہ آپشن نہیں ملے گا, اس لیے وہ اس کی طرف میں آپ کو لے کے بھی نہیں جا رہا, کیونکہ پہلے آپ کو یہ ٹیسٹ کرنے لازمی ہے. اس ٹیسٹ کا آپ یہاں سے دورانیہ سیٹ کریں گے کہ آپ کو 10 منٹ کا ٹیسٹ چاہیے. اس کے بعد آپ اپنا ٹیسٹ آپ نے پہلا سلیکٹ کیا ہے تو اسٹارٹ کر دیں گے. یوں ٹھیک ہے. میں نے تو ابھی 23 سیکنڈس کی ہے میں نے ٹائپنگ, تو میری ابھی دیکھیں کہ نیٹ ورڈ جو ہے وہ 50 ورڈ پر منٹ, اور گروس جو ہے ایرر بھی میرے کافی ہوئے ہیں. لیکن یہ میں اپنی شو نہیں کر رہا. ٹائپنگ تو ظاہری بات ہے کہ 10 منٹ لگاتار کریں گے تو پھر آپ کو ایکوریٹ پتہ چلے گی کہ آپ کی اسپیڈ کتنی ہے. بتانے کا مقصد آپ کو یہ تھا کہ یوں آپ اپنی ٹائپنگ کریں گے, اور یہاں پہ جب آپ کا یہ مکمل ہو جائے گا اور اس یہاں سے آپ اپنا ویو پرنٹ رزلٹ آپ جو یہ یہاں سے جو بھی آپ نے ٹائپنگ ٹیسٹ کیا نا, مثلاً کہ میں نے ابھی یہ کیا 22 اگست کو, تو یہاں پہ آپ اس کا پرنٹ دیکھ سکتے ہیں. جی طلحہ شہباز, اور ٹیسٹ نیم تھا پہلا ٹیسٹ تھا AESOP والا, اور ٹائمنگ آپ کے سامنے ہے. اور نیکسٹ جی ہمارے پاس ڈیوریشن ہے, ٹوٹل ٹائم اتنا تھا میں نے اتنے منٹ کی, اور گروس اسپیڈ 53 ورڈ پر منٹ آئی ہے, ایکوریسی 95, اور یہ 5 ایرر جو ہیں وہ میں نے ہٹ کی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے. اور 1 ایرر کو جو ملٹیپلائی کر رہا ہے 5 سے, اور نیٹ اسٹروکس جو میں نے اوور آل جو میں نے کریکٹ اسٹروک دی ہیں یعنی کہ میں نے پریس کیا ہے کیز وہ 97 ہے, اور جو میری ایررز کے ساتھ جو میری کیز پریس ہیں وہ 102 ہے. تو اس طرح آپ اپنا جو ہے یہاں سے سرٹیفکیٹ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی کمپلیٹ. یہ پیرا جتنا میں نے ٹائپ کیا اس میں سے یہ انڈر لائن ہے کہ میری دی تھا اور میں نے HTE لکھا تھا اس کی جگہ, یہ ایرر آپ کے سامنے آ جائے گا. اور اس کو آپ پرنٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح, اور سیو PDF کرنا چاہتے ہیں یہاں سے کر سکتے ہیں. نیکسٹ اس کو میں ابھی کلوز کرتا ہوں. نیکسٹ بھی ہمارے پاس اس طرح آپ سارے کریں تو یقین جانیں کہ میری جو ٹائپنگ جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ اتنی ہوئی ہے وہ ٹائپنگ ماسٹر میں ہم نے کی ہے. مختلف تھے, جس طرح ایڈوانس ٹائپنگ ماسٹر تھا, ٹائپنگ ماسٹر 10 تھا, پھر میں نے ٹائپنگ ماسٹر پرو کیا, لیکن یہ تقریباً سیم ہوتے ہیں. باقی یہ بات ہے کہ آپ کو اپنے آپ کے اوپر منحصر ہے کہ آپ کتنی محنت کرتے ہیں, کتنا ٹائم دیتے ہیں, تو اس طرح انشاءاللہ آپ کی جو ہے وہ ٹائپنگ سپیڈ انکریز ہو جائے گی. تو آپ کو بتا دیا کہ آپ نے ٹائپنگ کرنی کیسے ہے. F اور J پہ اپنے فنگرز جو ہیں دونوں ہاتھوں کی لیفٹ ہے اور رائٹ کی آپ نے رکھنی ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا, اور آپ نے بسم اللہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ کا نام لے کے شروع کر دینا ٹائپنگ کرنا. تو انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کی ٹائپنگ سپیڈ بھی 50 کراس کرے گی. لیکن وہ اسی شرط پہ ہوگا کہ بیٹھے بیٹھے آپ کو نہیں آئے گی, آپ کو ٹائپنگ ہارڈ ورک